अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एपिसोड नंबर 176 का आगाज़ कुछ इस तरह होता है। जेर कुताई जो कि ज़ख्मी हालत में होता है वो उस्मान साहब के साथियों के साथ वज़ीर आलम शाह को पकड़ने के लिए नहीं जाता तो अपने खेमे में बैठा सुकून से खाना खा रहा होता है। इसी दौरान बहरान और बाकी साथी भी उस खेमे में दाखिल हो जाते हैं तो वो देखते हैं कि जेर कुताई पहले ही से दस्तरखान पर बैठा सारा खाना सफ़ा चट करने की कोशिश कर रहा है। और फिर जैसे ही उस्मान साहब के साथी दस्तरखान पर बैठ जाते हैं तो जेर कुताई ना तो सलाम का जवाब देता है ना उनसे बात करता है। जेर कुताई तो सिर्फ खाने में मसरूफ़ होता है और बोरान जेर कुताई की तरफ देखकर मुस्कुराता और कहता है, खाओ खाओ, वैसे भी तुम्हारा सिर्फ लड़ने और खाने पर ही ध्यान होता है। जेर कुताई ये सुनकर कहता है, हाँ तुमने बिल्कुल ठीक कहा, मुझे दो चीज़ों का बहुत शौक है, एक तो पेट भर कर खाना और दूसरा लड़ना और फिर भूख लग जाने पर फिर खाना। और वैसे भी मुझे मालूम नहीं कि मेरे साथ क्या मसला है, मुझे थोड़ी देर के बाद फिर से भूख लग जाती है। सूंगर बेबी जेर कुताई को छेड़ते हुए कहते हैं, मुझे तो लगा था कि आगल खातून तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा खाना बनाती हैं, लेकिन तुम्हें इस तरह खाते हुए देखकर मुझे इस बात का अंदाज़ा हो चुका है। आगल खातून तुम्हारे लिए जितना मर्जी खाना बना ले तुम्हारा पेट नहीं भरेगा, और अगर तुम्हारा पेट भर भी जाए तो तुम्हारी नीयत नहीं भरेगी। ये सुनते ही तमाम साथी ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू हो जाते हैं और फिर जेर कुताई मासूमाना लहजे में कहता है, तुम्हें क्या मालूम कि शादी कितना बड़ा अजाब है। बेचारी आइगल खातून मेरी वजह से परेशान रहती हैं और उन्हें बार बार खाना बनाना पड़ता है। ये तो शादी की तैयारियों से भी ज़्यादा मुश्किल काम था। और ये कहते ही जेर कुताई वहाँ से खाना उठाकर भाग जाता है और तमाम सिपाही जेर कुताई को आवाज़ देते रह जाते हैं कि हमारा खाना तो कम से कम हमें वापस कर दो, लेकिन जेर कुताई उनकी बात नहीं सुनता और भाग जाता है। जेर कुताई के जाते ही आक्शा दरवेश अपने हाथों में सोने की थैलियाँ थामे उस खेमे में दाखिल हो जाते हैं और तमाम लोगों को सलाम करने के बाद जेर कुताई वाली जगह पर बैठ जाते हैं। तमाम लोग हैरानगी से आक्शा दरवेश की तरफ देख रहे होते हैं कि आखिरकार इनके हाथों में सोने की थैलियाँ क्यों हैं। और फिर जैसे ही सिपाही आक्शा दरवेश से पूछते हैं कि आपके हाथ में जो सोने की थैलियाँ हैं ये आप किस मकसद के तहत यहाँ पर लेकर आए हैं। आक्शा दरवेश जवाबन कहते हैं, ये गोंदोज बे ने आप लोगों के लिए भेजी हैं, क्योंकि जो लड़ाई हमने गयातों के खिलाफ लड़ी थी तो ये उसमें से हासिल होने वाला माल गनीमत का हिस्सा है। और फिर तमाम सिपाही गोंदोज बे का नाम सुनकर मुस्कुराते हैं और समझ जाते हैं कि गोंदोज बे अपनी तमाम गलतियों को हमारे दिलों से भुलाने की कोशिश कर रहे हैं। और फिर वो गोंदोज बे का नाम लेकर उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि गोंदोज बे को हमारा बहुत एहसास है। दूसरी तरफ जैसे उस्मान साहब तक ये खबर पहुंचती है कि ओरहान गाजी को बुखार हो गया था तो वो ओरहान गाजी का हाल पूछने के लिए मल्हान खातून के खेमे में जाते हैं तो वो देखते हैं कि मल्हान खातून की गोद में ओरहान गाजी बैठा हुआ है। और फिर उस्मान साहब ओरहान गाजी को अपनी गोद में उठाते हैं और फिर वो अपने बच्चे के हक में बहुत सी दुआएं करते हैं और बहुत प्यार मोहब्बत की बातें करते हैं। और फिर मल्हान खातून उस्मान साहब को बताती हैं कि सलचान खातून बहुत ही आला शख्सियत के हामिल इंसान है। मैं जब भी किसी मुसीबत में होती हूँ तो सलचान खातून फौरी तौर पर मेरी मदद करने के लिए पहुंच जाती हैं। सलचान खातून ने ही ओरहान गाजी की देखभाल की तो इसका कुछ बुखार ख़त्म हो गया। उस्मान साहब अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि ओरहान गाजी की तबीयत अब बिल्कुल ठीक है। एक तरफ उस्मान साहब की गोद में ओरहान गाजी होता है तो दूसरी तरफ शेख अदाबाली की गोद में अलाउद्दीन होता है। और शेख अदाबाली भी अपनी बेटी उस्मान साहब और अपने नवासे की तारीफ पर तारीफ किए जा रहे होते हैं और उनके हक में बहुत सी दुआएं करते हैं। शेख अदाबाली बहुत ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि शेख अदाबाली को काफ़ी साल इंतज़ार करने के बाद नाना बनने की खुशखबरी मिली होती है और ये सब कुछ बाला खातून के सब्र का नतीजा होता है। यानी कि शेख अदाबाली बाला खातून को बहुत सी नसीहतें करते चले जाते हैं कि तुमने अपनी औलाद की परवरिश किस तरीके से करनी है। दूसरी तरफ मल्हान खातून और हान गाजी को सुला रही होती हैं तो इसी दौरान अलाजा खातून भी उस खेमे में दाखिल हो जाती हैं और वो उन्हें बताती हैं कि मैंने सुना है कि आपके बाबा जान का काफिला बहुत ही जल्द काई कबीले में पहुंच जाएगा। ये सुनते ही मल्हान खातून बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं कि मैं काफ़ी अरसे के बाद अपने वालिद साहब से मुलाकात करूंगी और वो जैसे ही अपने नवासे को देखेंगे तो वो अपने सारे गम और तकलीफ़ों को भूल बैठेंगे। और फिर मल्हान खातून ये खबर सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं और वह अलाजा खातून से कहती हैं, तुम ओरहान गाजी का ख्याल रखो, मैं अपने वालिद साहब के आने के लिए तमाम खाना और तैयारियां मुकम्मल करवाती हूँ। अब ये बातचीत जारी होती है। इसी दौरान काई कबीले में नगाड़े बजना शुरू हो जाते हैं और मल्हान खातून और बाकी तमाम खवातीन उमर बे को खुशामदीद कहने के लिए अपने खैमों से बाहर आ जाती हैं। और फिर जैसे ही मल्हान खातून उस काफिले की तरफ मतवज्जा होती हैं तो उन्हें कहीं भी उमर बे नजर नहीं आते, क्योंकि वोरकुन उमर बे को शहीद करने के बाद उनकी लाश अपने घोड़े के पीछे रखकर उसे काई कबीले में ले आता है। मल्हान खातून बेसब्री से अपने वालिद साहब का इंतजार कर रही होती हैं। जब उन्हें इस बात का एहसास होता है कि उनके वालिद साहब उस काफिले में मौजूद नहीं हैं तो उस काफिले की तलाशी लेना शुरू हो जाती हैं तो अचानक उनकी नज़र किज़िल कबीले के झंडे पर पड़ती है जिसमें उमर बे की लाश लिपटी हुई होती है।
دیکھتے ہی دیکھتے عثمان صاحب اور شیخ اداب علی بھی سرداری خیمے سے باہر آ جاتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ عمر بے اس قافلے میں موجود نہیں ہے۔ اور پھر اچانک ان کی نظر ملحان خاتون پر پڑتی ہے تو ملحان خاتون بھاگتی ہوئی اپنے والد صاحب کی لاش کے پاس آ کر زور زور سے دھاڑے مار کر رونا شروع ہو جاتی ہیں۔ بالآخر ملحان خاتون ہمت کرتے ہوئے اپنے والد صاحب کی لاش سے کپڑا ہٹاتی ہیں اور ان کا چہرہ دیکھنے کے بعد زور زور سے رونا شروع ہو جاتی ہیں۔ عثمان صاحب بھی جیسے عمر بے کے چہرے کی طرف دیکھتے ہیں تو وہ بہت زیادہ غمگین ہو جاتے ہیں اور عمر بے کا نام پکارتے ہیں کہ آپ کے ساتھ یہ سلوک کس نے کر دیا۔ بالآخر سلوی خاتون بھی اس موقع سے فائدہ اٹھا کر رونے پیٹنے کا ناٹک کرتے ہوئے عمر بے کی لاش کے پاس آتی ہیں اور کچھ دیر رونے کے بعد وہ اپنے بھائی کا گریبان پکڑتے ہوئے کہتی ہیں، ہمارے چچا کے ساتھ یہ سلوک کس نے کیا؟ مجھے اس کا نام بتاؤ۔ لیکن بارکن کوئی جواب نہیں دیتا اور پھر عثمان صاحب غصے میں آ کر اس کے قریب ہوتے ہوئے کہتے ہیں، مجھے اس شخص کا نام بتاؤ جس نے عمر بے کو شہید کیا۔ اور پھر بارکن جھوٹ بولتے ہوئے کہتا ہے، یہ سب کچھ منگولوں نے کروایا ہے۔ میں نے عمر بے کی جان بچانے کی بہت کوشش کی لیکن ان کی تعداد زیادہ تھی، ہم مقابلہ نہ کر پائے اور اس لڑائی کے دوران عمر بے اور ان کے ساتھی شہید ہو گئے۔ اور پھر ملحان خاتون اپنے والد صاحب کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتی ہیں، آپ ہمیشہ ہی سے شہادت کے خواہش مند تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کر لی اور آپ جو رتبہ حاصل کرنا چاہتے تھے آپ کو شہادت کا رتبہ مل گیا۔ بالا خاتون اور گائے قبیلے کی باقی خواتین کی آنکھوں میں بھی آنسو ہوتے ہیں اور وہ ملحان خاتون کے غم میں برابر کے شریک ہوتے ہوئے کہتے ہیں، ہمیں آپ کے دکھ کا بہت احساس ہے، میرا جوان بیٹا بھی شہید ہوا تھا اور ہمارے معصوم بچے بھی شہید ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ تمام شہداء کی مغفرت فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے، آمین۔ بالآخر ملحان خاتون کو اس بات کا احساس ہو جاتا ہے کہ ہمیں شہداء کی لاشیں دیکھ کر رونا نہیں چاہیے، تو وہ ہمت کر کے اپنے آنسو پر قابو پا لیتی ہیں اور پھر عثمان صاحب کے اشارہ کرنے پر عثمان صاحب کے ساتھی عمر بے کی لاش کو اٹھا کر انہیں کفن دفن دینے کے لیے دوسرے خیمے میں لے جاتے ہیں۔ جیسے عمر بے کی لاش کو دوسرے خیمے میں لے جایا جاتا ہے تو عثمان صاحب کے باقی سپاہی اسی دوران گھیاتو اور وزیر عالم شاہ کو گرفتار کرنے کے بعد عثمان صاحب اور بارکن کے سامنے حاضر کر دیتے ہیں۔ آخرکار اس ڈرامہ سیزن کے دو سب سے بڑے ولن یعنی کہ گھیاتو اور وزیر عالم شاہ کو عثمان صاحب کے سامنے گھٹنے ٹکا کر بیٹھنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے اور اس طرح گھیاتو اور وزیر عالم شاہ کا غرور مٹی میں مل جاتا ہے اور وہ دونوں ہی عثمان صاحب کے سامنے سر جھکائے مجرموں کی طرح پیش کیے جاتے ہیں۔ کائی قبیلے کی خواتین، بوڑھے اور بچے تمام لوگ چلا چلا کر کہہ رہے ہوتے ہیں، ان دونوں گھٹیا انسانوں نے ہمارے بہت سے سپاہیوں کو شہید کروا دیا ہے، لہٰذا آپ ان کا سر قلم کر دیں، ہم ان کی موت دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور پھر عثمان صاحب کائی قبیلے والوں کو خاموش ہونے کا اشارہ کرتے اور کہتے ہیں، یہ لوگ اپنے آپ کو فرعون سمجھ کر بیٹھ چکے تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے غرور و تکبر کو مٹی میں ملا دیا۔ یہ اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے تھے اور مظلوموں پر زیادتی اور ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھایا کرتے تھے۔ وزیر عالم شاہ اپنی جان بچانے کی خاطر عثمان صاحب کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے، تم سلجوقی وزیر کو مار کر اپنا نام کبھی بھی غداروں کی لسٹ سے باہر نہیں نکال سکتے۔ گھیاتو بھی اس موقع سے فائدہ اٹھا کر عثمان صاحب کو آخری بار ڈرانے دھمکانے کی کوشش کرتے ہوئے کہتا ہے، اگر تم نے مجھے مار دیا تو آرگن خان تمہیں زندہ نہیں چھوڑے گا، وہ تمہیں اور تمہاری نسلوں کو مٹا کر راکھ کر دے گا۔ اور پھر جیسے عثمان صاحب اپنی تلوار کو اپنے میان سے باہر نکالتے ہیں تو اسی دوران نگاڑے بجنا شروع ہو جاتے ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے سلطان مسعود بھی کائی قبیلے میں دھماکے دار انٹری مار دیتے ہیں۔ تمام لوگ سلطان کو دیکھ کر حیران اور پریشان رہ جاتے ہیں۔ وزیر عالم شاہ سلطان کو دیکھتے ہی پاگلوں کی طرح زور زور سے ہنسنا شروع ہو جاتا ہے کہ عثمان، میں نے تمہیں کہا بھی تھا کہ مجھے مار ڈالو لیکن تم نے بہت دیر کر دی، اب سلطان میری آزادی کا فرمان سنائیں گے۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے گھیاتو بھی بہت زیادہ خوش ہونا شروع ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، سلطان مسعود کبھی بھی تمہارے ہاتھوں میری موت نہیں دیکھنا چاہے گا۔ یعنی کہ وزیر عالم شاہ اور گھیاتو دونوں ہی خوش فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ سلطان ان دونوں کی جان بچانے کے لیے یہاں پر آئے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ سلطان مسعود عثمان صاحب کو غدار سمجھ کر انہیں سزا دینے کے لیے یہاں پر آئے ہیں۔ اور پھر جیسے ہی سلطان مسعود عثمان صاحب کے قریب پہنچ جاتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ عثمان صاحب نے گھیاتو اور وزیر عالم شاہ کو مار مار کر ان کی خوبصورت قسم کی طبیعت بنا دی ہے۔ بالآخر سلطان مسعود غصے میں آ کر عثمان صاحب کو روکتے ہوئے کہتے ہیں، نہ تو تم گھیاتو کو مارو گے اور نہ ہی وزیر عالم شاہ کو، وزیر عالم شاہ میرا شکار ہے، اگر تم وزیر عالم شاہ کو مارو گے تو تم اپنے کردار سے کبھی بھی اس داغ کو مٹا نہیں پاؤ گے۔ عثمان صاحب سلطان کی باتیں سننے کے بعد کہتے ہیں، میں نے تمہیں سمجھایا بھی تھا کہ وزیر عالم شاہ غدار ہے اور گھیاتو تمہارا دشمن ہے، لیکن تم اس کی مخالفت کرنے کے بجائے ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے تھے، یعنی کہ میں نے اپنے الفاظوں کو تم پر ضائع کیا اور تم پر میرے لفظوں کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ سلطان یہ سن کر کہتے ہیں، کیا مجھے اپنی آنکھوں پر یقین کرنا چاہیے جس نے سچائی دیکھی تھی، یا پھر تمہارے جھوٹ پر؟ تم نے مجھے خود اپنے ہاتھ سے خنجر مارا تھا اور اب تم میرے سامنے جھوٹی کہانیاں بنا رہے ہو کہ تم بے قصور ہو۔ اور تو اور میں نے سنا ہے کہ تم نے بازنطینی شہنشاہ کے ساتھ مل کر ایک معاہدہ بھی کیا ہے اور اسی وجہ سے تم نے گھیاتو
اور وزیر عالم شاہ کو اپنے جال میں پھنسایا ہے۔ اور پھر سلطان مسعود غیاتو اور وزیر عالم شاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں، تم فوری طور پر ان دونوں کو آزاد کرو گے اور ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے میں تمہیں بتاؤں گا۔ یہ سنتے ہی وہ دونوں زور زور سے ہنسنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اب تو عثمان صاحب کو نہ چاہتے ہوئے بھی سلطان مسعود کا حکم ماننا ہوگا۔ بالآخر سلطان کی باتیں سننے کے بعد عثمان صاحب بہت زیادہ غصے میں آ جاتے اور کہتے ہیں، اب بھی آپ کی آنکھوں پر پٹیاں بندھی ہوئی ہیں، اگر اب بھی آپ تمام سچائی جاننے کے بعد اپنی آنکھیں نہیں کھولتے تو مجھے آپ پر افسوس ہے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ظالموں کے ساتھ رحم دلی مظلوموں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے۔ اور یہ کہتے ہی عثمان صاحب سب سے پہلے وزیر اعظم شاہ کا سر قلم کرتے ہیں۔ سلطان چلا چلا کر عثمان کا نام لے کر انہیں روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ عثمان صاحب کو روکنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ سلطان کے حکم کی مخالفت کرتے ہی سلجوقی سپاہی نیزوں اور تلواروں کی مدد سے کئی قبیلے کے سپاہیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، تو دوسری طرف کوسس اور عثمان صاحب کے تمام ساتھی بھی سلجوقی سپاہیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی تلواریں میدان سے باہر نکال لیتے ہیں۔ ناظرین، لاسٹ ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔